अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट करतलैन सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन हो रहे हैं, उसकी स्पेशल इलेक्शन ट्रांसमिशन के साथ मौजूद हूँ। 2024 और 25 के इलेक्शन हो रहे हैं। मेरे साथ एडवोकेट मसूदा सिराज साहिबा मौजूद हैं। आप बहुत ही कॉम्पिटेंट लॉयर होने के साथ साथ लेडीज़ की अच्छी नुमाइंदगी करती हुई हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल सेक्रेटरी की पोस्ट से आ रही हैं 2024 और 25 के इलेक्शन के लिए। मैडम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं मैडम? मैं ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे मौका प्रोवाइड किया। मतलब मैडम आपकी जैसी स्ट्रॉन्ग जब हम लेडी को देखते हैं आगे बढ़ते हुए, हमें रिप्रेजेंट करते हुए, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। लेकिन आपने 2009 और 10 में जॉइंट सेक्रेटरी की सीट से भी बहुत आला खिदमत अंजाम दी, तो उसमें आपका कोई मेजर प्रोजेक्ट था जिसके बारे में आप हमें बताना चाहें? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं 2009-10 में जो थी मैं अनपुर जॉइंट सेक्रेटरी थी और उस वक्त ये एडिशनल की पोस्ट नहीं हुआ करती थी। मतलब दैट वाज एन ओपन कंपटीशन एंड स्टिल आई एम कंटेस्टिंग फॉर द ओपन कंपटीशन। उस वक्त हमारा जो मेजर प्रोजेक्ट हमने लिया था उस वक्त बात ज़रा इतनी इन्हांस नहीं थी, छोटी थी बार, लेकिन ये कि उस वक्त जो प्रोजेक्ट हमारा ये था वो शरफ फरीदी प्रोजेक्ट था, जिसके लिए फिर बाद में परमिशंस वगैरह भी ले ली। और उस वक्त मेरे जो हमारे थे हाई कोर्ट बार के प्रेसिडेंट थे रशीद रज़ी साहब और आबिद ज़ुबैरी सेक्रेटरी हुआ करते थे, ना आई वाज द जॉइंट सेक्रेटरी। वो हमने उस टाइम पे जो है शरफ फरीदी प्रोजेक्ट का जो है तमाम नक्शा पास हुआ, MDA से पास हुआ, सारा कुछ हुआ। ये तमाम बहुत मेजर प्रोजेक्ट था और बड़ी मुश्किलों से हुआ, प्लॉटिंग अलॉट्स हुई, एडवोकेट्स, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी यूटिलिटी नहीं हो सकी। मैडम सारे पूरी दुनिया के लिए एडवोकेट्स लड़ते हैं प्रॉपर्टी पे, और हमारी अपनी प्रॉपर्टी पे प्लानिंग नहीं है, एग्जीक्यूशन नहीं है। 2009 और 10 का अगर प्रोजेक्ट है जी। तो 2009 और 10 के प्रोजेक्ट को आज तकरीबन 14 से 15 साल गुजर चुके हैं। तो ऐसा क्यों है कि लैक ऑफ प्लानिंग है या लैक ऑफ यूटिलाइजेशन है? क्या प्रॉब्लम आप देखते हैं? एक्चुअली लैक ऑफ यूटिलिटी किया, कुछ इग्नोरेंस भी हुई है। आगे जो लोग हैं, खैर अभी जो आई है कमेटी वो तो खैर एक्टिव है और इंशाल्लाह ताला इफ़ आई विल गेट अ चांस तो आई विल ट्राई कि इसको मैं मज़ीद फैसिलिटेट करूँ, मज़ीद इसको नहाज करके कम अज़ कम हम जो है कमर्शियल प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दें, क्योंकि उससे क्या हो गया, यूटिलिटी हमारी यूँ होगी कि हम फ़ंड जनरेट कर सकेंगे। तो फिर मैं नहीं समझती कि किसी एडवोकेट को फ़ीस देनी पड़ेगी या हमें किसी के आगे हाथ फैलाना पड़ेगा। आई मीन इट विल बी फुली यूटिलाइज्ड बाय द बार एसोसिएशन कि हम उस पर हॉस्पिटल भी बना लें, हम उसको कमर्शलाइजेशन करके आगे मतलब जो दुकानें देना या वट एवर इट मे बी, या कमर्शली या किसी इंडस्ट्री उसको दे के हम जो है उससे फ़ंड जनरेट करेंगे तो हमारी एसोसिएशन को हर तरह से फ़ायदे हो जाएंगे उसमें। तो जूनियर्स के लिए, सीनियर्स के लिए, एवरीबडी विल बी मतलब एम्ब्रॉयल होंगे उसमें एंड एवरी विल बी बेनिफिटेड। मैडम जैसे आपने बताया 2009 और 10 में ये एक प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, 14 साल लग चुके हैं। आप कह रही हैं अब आप आई तो फिर इसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी। आप बताइए क्या 1 साल का अरसा कम है एक काबीना के लिए? क्या प्रोजेक्ट्स मुकम्मल नहीं हो पाते या आगे आने वाले जो लॉयर्स होते हैं या काबीना होती है वो उस चीज़ को सही तरीके से उस प्लानिंग के साथ एग्जीक्यूट नहीं कर पाती? लेट मी टेल यू, इसको इनिशिएट तो कर दिया था शरफ फरीदी साहब ने, वो मुझसे खैर बहुत सीनियर थे, लेकिन हमने आगे इसको बढ़ाया। अनफॉर्चुनेटली इसके बाद जो आए हैं वो उन्होंने बिल्कुल समझ ले इसको इग्नोर कर दिया। पता नहीं वो मतलब किसी और उसमें रहे या उन्होंने इस चीज़ का बेनिफिट नहीं उठाया जो कि उठा सकते थे। तो अब जाहिर सी बात है, आई कांट ब्लेम, लेकिन ये कि उनकी क्या प्रायोरिटीज़ रहीं, मगर दिस वाज इग्नोर्ड। अगर हम इसी को कर लें तो मैं कहती हूँ वी कैन हैव अ लॉट ऑफ मतलब मनी भी आएगा और हमारी एसोसिएशन को भी बहुत फ़ायदा होगा। यही अपना एक प्रोजेक्ट जो है उससे एवरीथिंग कैन बी डन। मैडम देखा जाए तो बाहिमी इत्तेफाक की कमी हमें दिखती है, क्योंकि एक कमेटी ने जो प्रोजेक्ट शुरू किया, दूसरी का ये फ़र्ज़ था क्योंकि वेलफेयर ऑफ लॉयर्स जो है वो बार का मेन रोल है। बहुत सारे रोल हम बात करते हैं, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए या बार एंड बेंच का रेफरेंस, लेकिन वो एक सेकेंडरी चीज़ है। प्राइमरी अगर हमारा मेंबर, बार का मेंबर सेटिस्फाई नहीं है, उसको फाइनेंशियल टेंशन से वो रिलीज़ नहीं मिली हुई, तो वो अच्छे तरीके से अपना काम नहीं कर पाएगा। जैसे हम एडवोकेट्स की कोर्ट में हालत देखते हैं, क्या उसके सुधार पे काम करने की ज़रूरत है? बिल्कुल ज़रूरत है। बात यह है कि मैंने कहा ना कि अगर यूटिलिटी हो जाती उसकी तो कोई नहीं। मेरी कोशिश होगी इंशाल्लाह, इफ़ आई मीन पीपल, मैं समझती हूँ कि मेरी कॉम्पिटेंस देख के, या मैं प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ, इतने सालों जो मैंने प्रैक्टिस की है, मैं 92 से मैं एनरोल्ड हूँ और माशाल्लाह से मैं पहले ज्वाइन करके एक गैपिंग के बाद अब आई हूँ ताकि अपनी एक्सपर्टीज़ मैं दे सकूँ, कुछ खिदमत कर सकूँ।
بات یہ ہے کہ میری کوشش ہوگی کہ یہ نہ کروں کہ پچھلے پروجیکٹس جو پچھلی کمیٹی چھوڑ کے گئی ہے اس کو آگے نہ بڑھاؤں. یہ جو کمپٹیشن آئے نا کہ کسی نے کیا تو نہیں اس کو نہیں ہم الگ نہیں. اب خیر کمیٹیز کر رہی ہیں ابھی جو آئیں ایکٹیو تھیں, لیکن اس کے ساتھ میں چاہ رہی ہوں کہ کنٹینیوس رہے. یہ نہیں کہ کسی نے کچھ کیا, بیکاز دے آر آلسو آور ممبرس. انہوں نے جو کچھ سوچا اس کو ہم آگے بڑھائیں بجائے کہ ہم اس کو اسٹک اپ کر دیں یا اس کو بالکل اسٹینڈ اسٹل کر دیں. تو آئی ووڈ لائک کہ اس کو آگے بینیفٹ رہے اور اس کو کنٹینیوشن رہے. اب جو باقی آپ نے جو سوال کیا کہ ان کے لیے, تو میں کہتی ہوں ہمارے ینگ جنریشنس بہت آئے ہیں, ینگ لائرس بھی بہت آئے ہیں, تو ان کے بینیفٹ کے لیے بھی ہمیں بہت کچھ کرنا پڑے گا. اب اس میں میں نے ایک چیز سوچی ہے کہ دیکھیں ہمارے پاس یو کانٹ سے کہ جسٹ جونیئر لائر, وی ہیو ٹو ٹیک into confidence the senior lawyers also. ہمیں دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے, دونوں کے لیے ہمیں ورک کرنا ہے. کیونکہ سینئرس میں نے دیکھا I've seen اتنے کمپیٹنٹ ہے وہ بیچارے, اب ظاہر سی بات اگر ایج ہو گئی یا کچھ بیٹھے رہتے ہیں, لیکن یہ کہ ہم ان کی یوٹیلیٹی یوز کریں, ہم ان کی ایکسپرٹیز یوز کر کے کوئی ڈسکشنز کلاسز یا کچھ ان کے لیے کچھ کورسز وغیرہ جو جونیئرز اٹینڈ کریں. اب جونیئرز آتے ہیں, میں نے دیکھا کورٹ میں, دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو پلیڈ, ہاؤ ٹو اسٹارٹ, ہاؤ ٹو ڈو. اب ان کی ٹھیک ہے میں مانتی ہوں کہ دیکھیں ہر کوئی بڑے بڑے ایجوکیشن سے نہیں آتا, لیکن اب ہم ایک لیگل فٹرنیٹی ہونے کے ناطے وی ہیو ٹو, ہمیں سب کو لے کے چلنا ہے. کیونکہ ہماری جو بار ہے ماشاء اللہ سے ہم 9000 ایڈوکیٹس پہ مبنی ہے, ہمیں سب کو لے کے, اینڈ اٹ از لائک اے فیملی. بیکاز لیگل فٹرنیٹی جو ہے ہماری, کہیں میں مجھے یونٹی نظر نہیں آئے گی جتنی ہمیں لائرس میں یونٹی نظر آئے گی. سینئر اور جونیئر کی آپ نے بات کی ہے یہاں پر, تو جونیئرز ہم دیکھ رہے ہیں ابھی بہت اچھی یونیورسٹیز سے پڑھ کے, لیکن ایک چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں انگلش بہت اچھی بول لیتے ہیں, لیکن ایتھیکل ایجوکیشن کی کمی ہے, پلیڈنگ نہیں آ رہی, ڈرافٹنگ نہیں آ رہی, جج کے سامنے بات کرنی نہیں آ رہی, اگر ہیئرنگ ہو گئی, اور سب سے مین ایشو جو یوتھ میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ ٹیمپرمنٹ کنٹرول نہیں ہو رہا یوتھ کا. کیونکہ سوسائٹی میں اتنا اگریشن ہے اور سوشل میڈیا نے اتنا پرووک کیا ہوا ہے نیو جنریشن کو, تو کیا ان کو کوڈ ایتھکس سیکھنے کی ضرورت ہے, اور ان کے لیے کوئی ٹریننگس کے پروگرام آپ لے کر آ رہی ہیں کہ وہ سینئر سے سیکھے, وہ اپنے وقت میں کیسے کام کرتے تھے, اور پیسہ سب کچھ نہیں ہے یہاں اس پروفیشن میں, اور ڈاکٹر کے پروفیشن میں تربیت کی ضرورت ہے. آئی ایگری. بات یہ ہے کہ دیکھیں نا, یہ پروفیشن ایسا ہے کہ یو ہیو ٹو پٹ اے ہارڈ ورک ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ, اور ہم ایک سینئرس کو ایگزامپل بنا کے چلیں. 10 سال تک تو آپ بھول جائیں کہ کچھ آپ کو کوئی انکم ہوگی یا کچھ ہوگی, لیکن یہ کہ سینئرس کا, میں یہی چاہ رہی تھی کہ سینئرس کی یوٹیلیٹی ہو, سینئرس کے ساتھ ہم کوئی ڈسکشنز پروگرام رکھیں اور جونیئرس کو ساتھ لے کے, بیکاز ہمیں وی ہیو ٹو ٹیک جونیئرس آن دی ایڈیفس, ان کو آگے بڑھانا ہے. ظاہر ہے ہم لوگ جو 40 ایئرس 30 ایئرس میں آج کیلکولیٹ کری تھی تو میری مطلب انسان اتنا ایکسپیرینس ہو گیا, ہمیں ان کو آگے لے کے چلنا ہے, کیونکہ وہ ہماری ینگ جنریشن ہے, وی ہیو یوتھ ہے. ہم اس کو آگے نہیں بڑھائیں گے تو نیچرلی ہمارا اپنا جو ملک ہے وہ بھی نہیں ترقی کر سکتا. ہمیں ان کو دیکھیں, ایک تو فائنینشلی بھی ہمیں ظاہر سی بات ہے کچھ پراپرلی ان کے لیے, جیسے ہم نے شروع کیا تھا, ہم لوگوں نے ہمارے ہوا کرتے تھے امین لکھانی صاحب ایڈوکیٹ ہمارے ہوا کرتے, اس وقت ہم نے اسٹارٹ کیا تھا کہ بچوں کو یہ ریٹینرشپ کہیں دی جائے, کیونکہ کارپوریٹ CLC اس وقت کارپوریٹ لا اتھارٹی ہوا کرتی تھی, تو وہ ایڈوکیٹس کو دیتے نہیں تھے کچھ بھی ریٹرن, جبکہ ان کے پاس یہ تھا پروویژن. پھر اس کے بعد ہم نے انیشیٹ کیا, کچھ ہمارے کلیگس ظاہر سب جونیئر سب آئے تھے, تو ان لوگوں نے سب انیشیٹ کیا اس بات پہ کہ ان کو پرسو کیا جائے. تو امین لکھانی صاحب نے ایک پٹیشن وغیرہ فائل کی تھی, مگر وہ آگے مزید کنٹینیو ہو سکی. لیکن اب ماشاء اللہ سے اب یہ جو لوگ آئے انہوں نے دوبارہ سے اس کو پرسو کیا, اینڈ دا کورٹ ہیز ٹیکن کاگنیزنس ٹو اٹ. اب وہ SCCP کا ادارہ ہو گیا ہے, اب ان پہ ایک بائنڈنگ ہو گئی کہ وہ ظاہر سی بات ہے کہ ایڈوکیٹس کو دیں. تو اب اگر ہم اس طرح سے پلان آؤٹ کر لیں تو میرے خیال میں ہر ایڈوکیٹس کو, مطلب جو جونیئر یا سینئر, سب کو 2 ریٹینرشپ مل جائیں گی, کسی کی ہیگمنی یا کسی کی مونوپلی نہیں رہے گی, ورنہ پہلے یہ ہوتا تھا. لیکن آپ دیکھیں ریٹینرشپ کی جہاں تک بات ہے تو پہلے بھی اپارچونیٹیز آتی تھیں, لیکن بار اپنے اپنوں میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا تھا. فیئر ڈسٹریبیوشن پہ جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ریٹینرشپ آتی ہے, بار کے پاس بھی آتی ہے, اوپن ریٹینرشپس بھی آتی ہیں, ایڈز بھی آتے ہیں, لیکن فیئر ڈسٹریبیوشن نہیں آتا. اب جو ہے جونیئرس اب ینگسٹرس کو بھی ہو چکا ہو, اور اب دیکھیں میڈیا یہ سب کچھ کافی ماشاء اللہ سے اس سے ہو گیا, تو لوگوں کے بعد نالج بھی آ گئی ہے. اب لوگ سمجھ گئے کہ ایسی اس میں ایک پروویژنس ہیں کہ لائرس کو رکھنا ہے. اب یہ نالج آئی ہے لوگوں کے پاس, تو نیچرلی پھر ہم وی ہیو ٹو ٹیک اے بینیفٹ کہ بھائی اس میں ہم سب کو ریٹینرشپ دیں. اب چونکہ ایک پٹیشن وغیرہ بھی فائل ہوئی تو اس میں ساری چیزیں ڈیٹیل آئیں گی, کس کس کے پاس, بعضوں کے پاس اتنی ساری ریٹینرشپس تھیں, مطلب وہ ڈسٹریبیوشن ایکول
ایکولی ہو, اسی میں ہم ینگسٹرس کو بھی فیسیلیٹیٹ کر دیں, اور پھر جو سینئرز بیچارے وہ ہو گئے ہیں ان کو بھی ہم کر دیں. ان کے لیے بھی یہ ہے کہ سینئرس کے لیے بھی میں کہتی ہوں لائف ٹائم ممبرشپ دے دیں, ان کو کوئی کب چارج نہ کریں, کیونکہ ہم چاہیں گے ان کو آگے بڑھا کے جونیئرس کو گروم کریں, کس طرح پلیٹ کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. مجھے آج ہی افسوس ہوا کہ ہمارے سینئر ایڈوکیٹ تھے رشید اخن صاحب, وہ ہمیں موڈ کوٹ کیا کرتے تھے. ہم موڈ کوٹ میں ہمیں پلیڈنگ سے کہ کوئی سبجیکٹ دے دیا, اس پہ ڈبیٹ کرنا ہے, اس پہ کیسے بولنا ہے, کہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے, کیسے اسٹارٹ کرنا ہے. لائک کرمنل کیسز ہیں تو یو ہیو ٹو اسٹارٹ فرام دا FIR, فیکٹس, فگرس. اب بیچارے جونیئرس کو پتہ ہی نہیں ہوتا. آپ یقیناً جب ہم میرے خیر الحمدللہ میرے بھی کچھ جونیئرس ہیں ماشاءاللہ سے, تو میں ان کو بتاتی ہوں کہ یہ کریں یہ کریں, بٹ وین آئی کیم آئی مین نو بڈی واز سو مچ کہ بتایا, خود ہی کودے, خود ہی کیا سب کچھ. لیکن لاسٹ 4 ایئرز یا 5 ایئرس کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں جونیئرز جو آ رہے ہیں ان کا ایک کام رہ گیا ہے کیمرہ لے کر سینئر کے پیچھے بھاگنا اور الیکشن کی کیمپین کرنا یا ان کا سوشل میڈیا چلانا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں یہ کہہ رہی ہوں نا, وی ہیو ٹو ٹیک دا جونیئرس ان ٹو بورڈ, ان کا گروم کرنا. کیونکہ اب میں مطلب میری کوشش ہوگی کہ جونیئرس کو جب ہم اس طرح سے ڈسکشنس پروگرام, ہمارے پاس کانفرنسز نہیں ہو رہی, بہت عرصے سے کانفرنسز نہیں ہو رہی, ان کو اسٹائپنڈ وغیرہ سب کچھ مطلب جو ان کے لیے ایک ڈسکشن پروگرام ہو, کانفرنسز ہو, تو پھر وہ اس طرح سے رہیں گے. اور اس کے بعد یہ ٹک ٹاکرس ود اپالوجی ٹک ٹاکرس نہیں بنیں گے, کیونکہ ان کی گرومنگ نہیں ہے, ان کو معلوم نہیں ہے بھائی اتنا لیگل پروفیشن ہمارا جو اتنا نوبل پروفیشن ہے, اینڈ وی آر دا پائنیئرس. ہم نے پاکستان بنایا ہے, ہم کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں. ہم ایچ انڈیویژل جو ہے اپنے اندر ایک آئیڈینٹی رکھتے ہیں. لائرس کو آپ کمزور نہ سمجھیں, لائرس بہت بڑی چیز ہوتی ہے. یہ بیچارے جونیئرس کو معلوم نہیں ہے کہ واٹ آر دے. اب ان کو کوئی بتاتا بھی نہیں ہے. اب اگر لائسنس بن جائے گا نا تو وہ ہم ان کو گروم کریں گے. میری کوشش ہوگی ان کو بتائیں کہ بھائی آپ کی یہ زندگی نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے پیچھے چلیں. آپ ایک فائل کب پڑھیں, دیکھیے لائرس کا کام ہے فائل پڑھنا, پلیڈ کرنا, اپنے آپ کو ایکوینٹ کرنا, لیٹسٹ بکس کو آپ ریڈ کریں. اور جو مزید جو ریٹائر ہو جاتے ہیں وہ بکس لکھیں. اب باہر یا پڑوس کنٹریز میں لوگ کتابیں پڑھتے ہیں, اب کتابیں پڑھنے کا ہے نہیں, بس ٹک ٹاک لیے, مووی لیے. مطلب میں اس چیز کو ڈسکریج کروں گی, مگر اب وہ کیا کریں, ان کی گرومنگ نہیں ہوئی تھی. بٹ آئی وڈ لائک کہ میں ان کو گروم کروں, بٹ دس از ناٹ یور جاب. یور جاب از ٹو اسٹڈی, یور جاب از ٹو پلیڈ گڈ, اور آپ محنت کریں. میڈم ابھی ہم دیکھ رہے ہیں ممبرشپ کے لیے کچھ ایسے لا ہوتے تھے جو شاید اب نہیں ہیں. 10 کیسز جمع کروانے ہوتے تھے اور اس طرح کی چیزیں. اس سے فائدہ یہ ہوتا تھا جو بات آپ نے کی کہ اگر آپ کو 10 کیسز دینے ہیں یا 20 کیسز دینے ہیں تو آپ کے اندر ایک ایک انرجی ہوتی ہے کہ میں نے وہاں کا ممبر بننا ہے یا یہ لائسنس لینا ہے. جب میں نے بھی لائسنس لیا تو مجھے کیسز پڑھنے ہیں, انٹرویو ہوگا, مجھے کیسز میں کھڑا رہنا ہے. لیکن اگر اس کے بغیر ممبرشپ ملنا شروع ہو جائے تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ فائدہ مند رہے گا؟ نہیں, اب جو ہے انرولمنٹ اگر جو ہوتا ہے 10 کیسز, اب تو ماشاء سے ججز خود بیٹھے ہوئے ہیں, وہ خود دیکھتے ہیں, بلکہ وہ آرڈر شیٹس مانگ رہے ہیں. اس آرڈر شیٹس میں آپ کا نام ہونا چاہیے ججمنٹس کا, اور باقاعدہ اس کی اسکروٹنی ہو رہی. اتنا آسان میں نہیں سمجھتی اب, کیونکہ اب تو لا گیٹس بھی ہے تو وہ پڑھ لکھ کے آ رہے ہیں بچے. بس یہ کہ ان کو تھوڑا سا سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی جو ممبرشپ ہے وہاں کی میں بات کر رہی ہوں. میں لائسنس اتھارٹی کی بات نہیں کر رہی, وہاں تو پراپر ایک پروسیجر ہے. لیکن سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن میں جیسے ممبرشپ مل رہی ہے, ایک اسپارک ہوتا تھا کہ میں نے ہائی کورٹ کا ممبر بننا ہے, ہائی کورٹ بار کا ممبر بننا ہے. وہ اسپارک کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ چلا جائے گا, یہ فائدہ مند رہے گا؟ نہیں, فائدہ مند ہے بالکل. بچے کافی اچھے انٹیلیجنٹ ہیں, اینڈ میں کہتی ہوں وی آر پراؤڈ آف ینگسٹرس. اینڈ نیچرلی یوتھ سے ہی آپ کا کنٹری بنتا ہے, اور دے آر ویری مطلب بہت انرجیٹک ہے. بس اونلی تھنگ از دے نیڈ اے لٹل ٹیوننگ, اینڈ ٹیوننگ ول بی فرام دا سینئرس. اور وہ ان کی کانفرنس ہو, یہ سب کچھ ہوگی تو وہ گروم ہو جائیں گے. آئی ایم ویری آپٹمسٹک کہ یہ ہو جائے گا, ایسا نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ کانفرنس اور سیمینارز کے ساتھ ساتھ پینل ڈسکشن اور مینٹورشپ ہونے کی بھی ضرورت ہے. اگر 10 جونیئرس پہ کوئی ایک مینٹور, اچھا سینئر مینٹور مل جائے, یعنی انڈیویجولی جو دھیان دے پائے. نہیں, آپ کو کہا نا, اگر آپ کے ینگسٹرز ہیں, ینگسٹرز آ رہے ہیں, ینگسٹر ان کے ساتھ جو ہم یوٹیلیٹی آف دا سینئرس, ان کے ساتھ ہم ایک پینل, ان کے ساتھ ایک ڈسکشنس ہوا کرے گا, تو دیکھیں پھر ان کی انرجی بھی کھلے گی. پھر ان کو پتہ چلے گا, جیسے کوئی ایک پوائنٹ, اب دیکھیں ہمارے پاس بینکنگ کا بھی ایکسپرٹس ہوتے ہیں, کرمنل کے بھی ایکسپرٹس سینئرس بیٹھے, وہ ان کے ساتھ جن کو جہاں انٹرسٹ ہے وہ ان کے ساتھ کنیکٹ ہوں گے, اور پھر اس کے ساتھ وہ کریں گے. پھر میری کوشش ہوگی, مطلب آئی ہیو
प्लान कि मैं अगर कोई अच्छे टैलेंटेड स्टूडेंट्स होंगे या अच्छे एडवोकेट्स होंगे तो विल कैन टॉक टू द एम्बेसीज ऑल्सो कि उनको आप जो है फैसिलिटेट करके उनको आगे हायर स्टडीज़ के लिए भी लें. ये मेरी कोशिश होगी डेफिनेटली, क्योंकि देखिए हमें एकेडमिक तौर पे बढ़ाना है, हमें कोई टिकटॉकर्स या हमें कोई एक्टर्स नहीं बनाना. ये बहुत पढ़ने लिखने का प्रोफेशन है. अच्छा मैडम, एक लॉयर सोसाइटी जो है वो स्टैंड लेती है कंप्लीट सोसाइटी के लिए, नेशन के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, और बार का उसमें बहुत ही मेजर रोल होता है. सारे एडवोकेट्स को एक प्लेटफॉर्म पे जमा करते हैं, बार आगे आता है, पीछे सारे लॉयर्स आगे आते हैं. तो क्या मुल्क की पॉलिटिक्स में बार उसी तरह स्टैंड कर रहा है अभी? क्या पिटिशंस लग रही हैं? क्या बार का जो एक रोल है सोसाइटी के लिए, क्या हम वो अदा कर रहे हैं या हमें और अच्छे तरीके से अदा करने की ज़रूरत है? नहीं, बार का रोल बहुत बड़ा होता है. मेरी कोशिश होगी, क्योंकि देखें कराची मतलब मैं आई एम टॉकिंग इन पर्टिकुलर टू सिंध हाई कोर्ट बार. दिस बार इज़ अ कॉस्मोपॉलिटन बार बिकॉज वी हैव सो मेनी एडवोकेट्स फ्रॉम गिलगित, इधर उधर सब जगहों से हैं. हर जगह से डाइजेस्ट हुए हैं हमारी एसोसिएशन में. तो बेसिकली हमारी सिंध हाई कोर्ट बार तो बहुत बड़ी बार है और इसमें हर जगह के लोग, मतलब इट्स लाइक पूरा मिनी पाकिस्तान है. तो मेरी कोशिश होगी कि कोई पॉलिसीज़ बने या कुछ बने तो हमारे रिप्रेजेंटेटिव उसमें रिप्रेजेंट करें. क्योंकि ये बिल्कुल हट के बार है, कोई वो नहीं है. यहाँ पे सारा पाकिस्तान डाइजेस्ट हुआ है, कॉस्मोपॉलिटन है, तो इसमें ज़रूर हमारा पार्टिसिपेशन हो, डिस्कशंस हो. अब जहाँ तक की बात है कि रूल ऑफ़ लॉ, तो जाहिर सी बात है रूल ऑफ़ लॉ में हम लोग आगे बहुत होते हैं, एडवोकेट्स पार्टिसिपेट करते हैं. कोई अच्छी बात होती है तो उस पर डेफिनेटली हम साथ देते हैं. लेकिन ये कि हम पहले अपने पर्सपेक्टिव्स को देखें, अपनी स्टैंडिंग, अपनी अगर रूट्स स्ट्रॉन्ग होंगी तभी हम आगे फ्लरिश कर सकेंगे और उसको फ्रूट्स दे सकेंगे, एक अच्छी नेशन बन सकेंगे. जब हम अपने ग्रूमिंग करेंगे तब हम नेशन को आगे बढ़ा सकेंगे. बिल्कुल मैडम, मेंबर हमारा स्ट्रॉन्ग होगा तब वो आगे जाके नेशन को सपोर्ट करेगा. जी बिल्कुल. तो हमें इंटरनली पहले स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत है. आई वांट कि इंटरनली हम स्ट्रॉन्ग हो जाएं कि जो हमारी यंगस्टर्स हैं कि किस तरह करना है, क्या है. क्योंकि प्रोफेशन में अगर आप स्ट्रॉन्ग हैं तो फिर आप यकीन है, क्योंकि देखिए आप कायदे-ए-आज़म देख लें, किसी भी बड़े लीडर को देख लें, आई मीन आई कैन नेम इट जुल्फ़िकार अली भुट्टो, एवरीबडी वाज अ लॉयर और वो बड़े नाम कमाते रहे हैं. ऐसा नहीं है कि उनकी बड़ी एक पर्सपेक्टिव रही है. तो ये तमाम चीज़ें वहीं से ग्रूम करेंगी ना, ये जब आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, जब आपकी ग्रूमिंग होगी. नेचुरली देखिए हमारे स्कूल्स बहुत अच्छे स्कूल्स भी हैं, बाज़ अच्छे स्कूल से मतलब वो आते हैं, किसी के नहीं, लेकिन हमें तो सबको साथ लेकर चलना है ना. मैडम एज ए सीनियर आप हमारे लिए ऑनर हैं, हमारी रिस्पेक्ट है. बीइंग अ लेडी, एक बहुत ही हम शिकायत देखते हैं, मैंने देखा है लेडी एडवोकेट्स की, जी इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, प्रेसिडेंट की सीट पे कभी कोई फीमेल नहीं आई, या आने नहीं दिया जाता, या अंदर से दबा दिया जाता है. तो क्या आप ऐसा कोई कंपटीशन देखती हैं बार के अंदर? आपको बीइंग अ लेडी कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा? देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, व्हेन देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे. ठीक है, मैं तो इस पर बिलीव करती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि देखें पोटेंशियल आपके अंदर होना चाहिए. मैं जिस पोस्ट की हुई हूँ, मैं कोई लेडी या जेंट्स की बात ही, मैं तो दोनों की. मैंने जब जॉइंट सेक्रेटरी बनी, मैंने ओपन कंपटीशन था, उस पर कोई एडिशनल पोस्ट जॉइंट सेक्रेटरी वगैरह नहीं हुआ करती थी. ये भी जो सेक्रेटरी ऑनरी सेक्रेटरी के, मैं ओपन कंपटीशन में आ रही हूँ ना इंशाल्लाह ताला, ताकि ये देखें ये कोई ऐसी बात नहीं, कोई डिस्क्रिमिनेशन. अगर आप में अंदर क्वालिटीज़ होंगी, आप खुद अपने अंदर स्टेडफास्ट होंगे, तो मैं नहीं समझती कि कोई एनीबडी कैन बीट यू. अब ये जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता होगा कहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई ऐसा फेस, क्योंकि मेरिट्स पे अगर आप रहेंगे, स्ट्रॉन्ग रहेंगे, और मैं समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके अंदर एक स्ट्रॉन्गनेस होनी चाहिए. अगर आप ये सोचेंगे कि मैं फीमेल में ये नहीं कर सकते, यू कांट डू. आई मीन इफ़ यू थिंक यू कैन नॉट डू, यू कैन नॉट डू एनीथिंग. बट यू थिंक यू कैन डू, आप कर सकते हैं, आप अचीव कर सकते हैं, गोल कर सकते हैं. क्यों आपके यहाँ इतनी सारी, मतलब मैं कहती हूँ वर्ल्डली अफेयर्स में आप देख लें, आप बेनज़ीर भुट्टो को उठा के देख लें, आप इंदिरा गांधी को देख लें, आप हमारे यहाँ सारी चीज़ें, अभी आपकी पंजाब की जो चीफ मिनिस्टर है वो भी तो लेडी हैं. तो कोई ऐसी बात नहीं है. आप इसकी तमाम चीज़ों के आपके अंदर एक पर्सनालिटी होनी चाहिए. और अल्हम्दुलिल्लाह देखिए, जब मैंने अपने आप को मतलब अपने आप को इंसान को मनवाना पड़ता है, चाहे आप खातून हो या मेल हो, किया है. और मुझे सीनियर्स से काफ़ी मतलब रिस्पेक्ट भी मिली है, बहुत उनका कॉन्ट्रीब्यूट, ज़ाहिर उन्होंने मेरी इंटरेस्ट देखी तो मुझे बहुत सारी हेल्प भी मिली है. जब आपकी इंटरेस्ट होगी और आप सीरियस टू दी प्रोफेशन, सीरियस टू समथिंग होंगे, तो कोई आपको बीट नहीं कर सकता. तो ये मैडम देखें, वकील जो होता है वो मेल फीमेल नहीं होता, वो एक कानूनदान होता है, एक एडवोकेट होता है. इसी के साथ मैडम देखने वालों को आप कोई मैसेज देना चाहेंगी?
جی میں یہ کہوں گی کہ آپ یہ بیچاری لڑکیاں یا بیچارے ایڈوکیٹس نہ بولا کریں. اسٹرانگلی میں ان کے ساتھ ہوں. ہاں وکیل ایک بہت بڑی اندر ایک پرسنالٹی رکھتا ہے, اس کو آپ کوئی بیٹ نہیں کر سکتا. وی آر دا فاؤنڈرز, ہم نے پاکستان بنایا ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ میری یہ کوشش ہوگی بینگ جنرل سیکریٹری اف آئی ول بی الیکٹڈ ان شاء اللہ تعالیٰ, تو میں اس چیز کو اسٹرانگ بناؤں, آپ کی اسٹرانگ بار ہو, اور نیچرلی اور کمپیٹنس پہ دیکھیں کہ آپ اس کو کسی کو بھی جیسے آپ جج کریں تو اس کو اس کی پرسنالٹی, اس کے ساتھ اس کی کمپیٹنس کو, اس کی ایکسپرٹیز کو دیکھیں کہ کتنی وہ پریکٹسنگ لائر ہے اور کتنی سیریس ٹو دی پروفیشن ہے. اینڈ آئی ایم گریٹفل فار دیٹ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کہ مجھے اپرچونیٹی ملی تو ڈیفینیٹلی میں آئی ڈو سم تھنگ فار دا جونیئرس آلسو, فار سینئرس آلسو, اور فار مائی ڈگنیٹی آف مائی پروفیشن آلسو, بیکاز اٹس اے ڈچ پروورب کہ اف منی از لاس نتھنگ از لاس, اف کریج از لاس ایوری much is lost, but if the honor is lost most is lost. If soul is lost, everything is lost. So naturally اگر آپ اسٹرانگ ہوں گے, آپ کی سول اسٹرانگ ہوگی, تو یو ہیو ٹو سکسیڈ, اینڈ ان شاء اللہ ول سکسیڈ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. میرے ساتھ موجود تھیں ایڈوکیٹ مسعودہ سراج صاحبہ. آپ ایک خالص سوچ کے ساتھ میدان میں اتر رہی ہیں کہ جو بیج ہمارے سینئرز نے بویا ہے اس کو درخت ہم نے بنانا ہے, یعنی ان پروجیکٹس کو چھوڑ نہیں دینا, ان پودوں کو چھوڑ نہیں دینا, انہیں درخت بنانا ہے اور ان سے پھل حاصل کرنا ہے. اسی کے ساتھ ایڈوکیٹ قرۃ العین کو میمن نیوز کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے, اور چینل کو دیکھتے رہیں. شکریہ.